جب سفر پر تشریف لے جاتے تو پہلے آپ کے گھر آ جاتے، اور جب سفر سے واپسی ہوتی تو آپ کے گھر جا کر پھر خود اپنے گھر کو جایا کرتے تھے، اور اپنے بچوں کے ساتھ کتنی محبت کرتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی انتہائی پیار کرتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور آپ کو سیدۃ النساء اہل الجنہ کا لقب فرمایا ہے. یہ فاطمہ جنت کے عورتوں کی سردار ہیں. لیکن سن لو فاطمہ، سن لو، آپ بھی جنت جائے گی اور میں بھی جنت جا کر آپ حضرت علی کا انگلی پکڑ کر جنت میں سیر و تفریح کرے گی. ہر ایک بیوی اپنے شوہر کے ساتھ ہوگی نا جنت میں، تو آپ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی انگلی پکڑ کر جنت میں سیر و تفریح کرے گی. اور میں صحیح اور میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انگلی پکڑ کر جنت میں گھومی پھروں گی. تو حضرت آسیہ کس کی انگوٹھی پکڑے گی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بڑی بات. تو میرے بھائیوں، ان کے جو ہے قانونی تقاضے ہے وہ پوری کریں گے. پشتو میں کہہ رہے ہیں، بس دا ما پشتو کیوں نو ما دا سو خبر خدمت کے عرض کرے او بس تاسو مرگری جو سم رہے ما تاسو توی چیو بدا قانون پاسداری کوئے کہ خیر انشاءاللہ العزیز و اخلاق و سرا پزڑے کے بعد رس اللہ پاک مینا ساتے خپل رسول مینا بساتے او دا سفر زندگی بخکل تیرا وے اشتا زندگی دا اللہ شکر بادا کوئے کہ خیر انشاءاللہ او خیر کی بدا دا در توئے ما کہ تاسو دل تا بہاری ہے نو فارغ وقت کے دا دعوت و تبلیغ سر خپل تعلق جوڑ ساتے سمرا تاسو نکی دیشی فارغ اوقات کے بلکہ زان و تا فارغ کے دا تاسو تیو موقع دا پخپل وطن کے خوبیا دا خپل و بچونا دا خپل کور ولانا تاسو جدا کے دل مشکل دی دا تاسو لیو بہترین موقع دا او دل تقوی الحمدللہ پا دعوت و تبلیغ اس پا بندی نشتا ما چی سونا پوری معلومات اکلل سی رو دے لگولے شے تاسو چلے لگولے شے دا بار نچی جمعاتو نراشی دا غیر سر نصرت کولے شے پا دے اللہ ریر زیاد خوش آلے گی مورا تاسو دین اندازو لگوے منگ پلا رکی اگر صحابی چی اولی دا حضرت مازین رضی اللہ عنہ کنا صحابی لا رکی چی کم قبرو دا گور دا غیر پا دعوت اللہ دا طول عمان مسلمان کرے دعوت کی ریلوے برکت تے دا انبیاء کرامو طریقہ دا اللہ تاسو کامیاب کی دعا بوکو یا اللہ اجازت حدیث بہت سارے علماء تشریف ہاں جتنے بھی علماء ہیں سب کو میری طرف سے احادیث مبارک کی اجازت ہے علماء ہیں یا اللہ دے ٹول اللہ خیر